बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत खास है। शायद मैं इसको कोई अनवान ना दे सकूं, लेकिन एक छोटा सा अनवान देती हूँ। दिल पढ़े जाते तो दिल दहल जाते। बहुत ही खास तहरीर है। इसके अंदर तजस्सुस के बारे में बात करूंगी, दूसरों की टोह के बारे में बात करूंगी, खुद को महफूज रखने के तरीके बताऊंगी, कैसे हम अपने आप को एक पुरसुकून जिंदगी दे सकते हैं, कैसे हम लोग खुश रह सकते हैं, कैसे एक कामयाब जिंदगी गुजार सकते हैं, कैसे दूसरों की टोह से हम लोग बच सकते हैं। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप ना किया करें, एंड तक देखा करें। वीडियो पसंद आई तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर दें। स्टार्ट करती हूँ अपना आज का टॉपिक। एक मिस्री आलिम का कहना था कि मुझे जिंदगी में किसी ने लाजवाब नहीं किया, सवाए एक औरत के जिसके हाथ में एक थाल था जो एक कपड़े से ढांपा हुआ था। मैंने इससे पूछा, थाल में क्या चीज है? वो बोली, अगर ये बताना होता तो फिर ढांपने की क्या जरूरत थी। बस इसने मुझे शर्मिंदा कर डाला। ये एक दिन का हकीमाना कौल नहीं, बल्कि सारी जिंदगी की दानाई की बात है। कोई भी चीज छुपी हो तो इसके इंकिशाफ की कोशिश ना करो। किसी भी शख्स का दूसरा चेहरा तलाश करने की कोशिश ना करें, ख्वाह आपको यकीन हो कि वो बुरा है। यही काफी है कि इसने तुम्हारा एहतराम किया और अपना बेहतर चेहरा तुम्हारे सामने पेश किया। बस इसी पर इक्तफा करो। एक कहावत भी है कि अगर दिल पढ़े जाते तो दिल दहल जाते। हम में से हर किसी का एक बुरा रुख होता है जिसको हम खुद अपने आप से भी छुपाते हैं। अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में हमारी पर्दापोशी फरमाए, वरना जितने हम गुनाह करते हैं, अगर हमें एक दूसरे का पता चल जाए तो हम एक दूसरे को दफन भी करना पसंद ना करें। जितने गुनाह हम करते हैं इससे हजार गुना ज्यादा करीम रब इन पर पर्दे फरमाता है। दुनिया की जिंदगी में किसी की टोह में रहना बहुत गलत बात है। बाज लोग हर वक्त दूसरों की टोह में मगन रहते हैं। याद रखें, ये बात इनके लिए ही नुकसान का बायस है। ऐसे लोगों को एक पल भी चैन नसीब नहीं होता। दूसरों की टोह से बचें। टोह लेना एक ऐसा अमल है जिसके जरिए इंसान इस कोशिश में रहता है कि वो दूसरे की जात में छुपी खामियों को तलाश करे और फिर इन खामियों की तशहीर की जाए, इसकी इज्जत को नीलाम किया जाए या इन खामियों पर इसका मजाक उड़ाया जाए। इस तरह किसी भी एक शख्स की जात को मजाक का निशाना बनाकर ये समझा जाता है कि इस तरह हंसा जा सकता है। हालांकि इस तरह एक शख्स आजार में मुब्तला होकर बेसुकून हो जाता है। मजाक में की गई बातें दूसरों की जिंदगियों में जहर घोल देती हैं। इस्लाम इस तरह की ऐबजोई, जासूसी और गुमान से रोकता है। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, बहुत गुमान से बचो, बेशक बाज गुमान गुनाह होते हैं। एक दूसरे की जासूसी ना करो और तुम में से कोई एक दूसरे की गिबत ना करे। गोया किसी की जासूसी करने, टोह लेने और गिबत करने से मना फरमा दिया गया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हसना हमारे लिए जहाँ बहुत सी मिसालें अपने अंदर समोए हुए है, वहाँ अल्फाज के बेहतरीन चुनाव और जुबान से दूसरों को महफूज रखने की वाज़ेह मिसालें रखता है। एक बार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जुबान मुबारक को पकड़कर हजरत मुआज रजी अल्लाह ताला अन्हु को नसीहत फरमाई, जुबान को काबू में रखो। हजरत मुआज रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज किया, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम जो कुछ बोलते हैं तो क्या इस पर हमारी कोई गिरफ्त होगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मुआज, अल्लाह तुम्हारा भला करे, जहन्नम में लोग जुबान के गलत इस्तेमाल की वजह से ही ऊंधे मुंह गिरेंगे। एक और जगह इरशाद होता है कि मुसलमान वो है जिसके हाथ और जुबान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। इन अहादीस से साबित है कि माशरे में बहुत सी बुराइयां ऐसी हैं जो जुबान के गलत इस्तेमाल की वजह से जन्म लेती हैं। यही वजह है कि इस्लाम जुबान के बेहतर इस्तेमाल का हुक्म देता है और इन बुराइयों को पैदा होने से पहले ही रोक देता है जो जुबान के गलत इस्तेमाल से पैदा हो। काबिले गौर बात यह है कि किसी की जासूसी करके इसके ऐब को बयान करना किसी को किस हद तक नुकसान पहुंचा सकता है, तो इसकी मिसालें हमारे माशरे में भरी पड़ी हैं। जब किसी के ऐब बयान किए जाते हैं, लोग इस पर शक करने लगते हैं।
اس طرح کسی بھی شخص کا کردار کسی دوسرے کے چند بولوں کی وجہ سے داغدار ہو جاتا ہے۔ آج کل ہمارے معاشرے میں یہ رویہ عام ہوتا جا رہا ہے کہ لوگ اپنے کام سے کام رکھنے کی بجائے لوگ زیادہ تر دوسروں کی ٹوہ میں رہتے ہیں، چاہے وہ ہمارے دفاتر ہوں، گلی محلہ، میڈیا، سیاست کا میدان ہو، ہر جگہ یہ رویہ عام ہوتا جا رہا ہے۔ ہمارے معاشرے کا عام طبقہ تو ایک طرف، قومی اسمبلی میں بیٹھے ارکان بھی ایک دوسرے کی ذاتیات پر بات کرتے ہیں، بجائے اس کے کہ لوگ اپنی ذات کو سنوارنے یا اپنے اندر موجود خامیوں کو دور کریں۔ لوگوں کی توجہ اس بات پر رہتی ہے کہ کوئی دوسرا کیا کر رہا ہے، کیا بول رہا ہے، کس کو کیا کرنا چاہیے، کس کو کیا نہیں کرنا چاہیے، کس کو اپنے حق میں کس طرح استعمال کرنا چاہیے۔ دوسروں کی ٹو لینا، یہ جاننے کی کوشش کہ دوسرے کیا کر رہے ہیں، لوگ اس میں بے تحاشا دلچسپی لیتے ہیں۔ اس کی سب سے نمایاں مثال معاشرتی رابطے کی ویب سائٹ فیس بک ہے، جس کے مالک مارک زکربرگ کا کہنا ہے کہ انہوں نے یہ محسوس کیا کہ معاشرے میں عام لوگوں کا رویہ یہ ہے کہ وہ خود سے زیادہ دوسروں کے حالات میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ اسی فلسفے کے تحت یہ ویب سائٹ بنائی گئی اور آج یہ ویب سائٹ دنیا کی مشہور ویب سائٹ بن چکی ہے، جس کا نام فیس بک ہے۔ اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ دوسروں کی ٹو کیوں لی جائے؟ دوسروں کی ٹو لینے کی دو بنیادی وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ کہ لوگ معاشرے میں اپنی محنت یا اپنی خوش اخلاقی کے باعث کوئی بہتر مقام حاصل کر لے تو اسے کسی طرح چاہیے کہ اس کی ذاتیات میں دخل دے کر یا اس کی ذاتی خامیوں کو تلاش کر کے انہیں زبان زد عام کر کے اسے بدنامی کا شکار کر دیا جائے۔ اس طرح اس کی عزت و توقیر میں کمی خود ہی آ جائے گی۔ اس نے جو مقام حاصل کیا ہے اس مقام سے اس کو گرا دیا جائے۔ یہ ان لوگوں کا وتیرہ ہے جو خود اتنی محنت نہیں کر سکتے یا خوش اخلاقی کا مظاہرہ کرنا ان کے لیے مشکل ہوتا ہے۔ یہ لوگ اپنے حسد کی وجہ سے دوسروں کی عزت میں کمی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے لیے چاہیے انہیں تہمت لگانا پڑے یا پھر دوسرے شخص کی کوئی کمزوری پکڑ کر اس کا مذاق اڑانے کی کوشش کی جائے۔ اس طرح کا رویہ زیادہ تر سیاست اور میڈیا میں دیکھنے میں آتا ہے، جہاں لوگوں کے کام کی بجائے سیاسی کارکنان ایک دوسرے لوگوں کی ذاتیات پر تنقید کر کے انہیں عوام کی نظروں میں گرا دیا جاتا ہے۔ یہ شہرت حاصل کرنے کا ایک بدترین ذریعہ ہے۔ ٹو لینے کی دوسری بڑی وجہ لوگوں کے اپنے اندر کوئی کمی کوتاہی ہوتی ہے، یا وہ کسی احساس جرم میں مبتلا ہیں جس کی بنیاد پر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہی کوتاہی دوسرا شخص بھی کر رہا ہوگا۔ وہ اپنا غلط رویہ، اپنا احساس جرم دوسروں کی ذات میں ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ دوسروں کی ذات پر زیادہ سے زیادہ بات کی جاتی ہے، حالانکہ اگر اپنے کام سے کام رکھا جائے اور دوسروں کا احترام کیا جائے تو معاشرے میں بہت سی برائیاں جنم ہی نہ لیں۔ بہرحال ایک انسان کی ترقی دوسرے انسان کی تنزلی سے مشروط نہیں ہے، بلکہ کسی انسان کو نقصان پہنچائے بغیر بھی ترقی کے زینے طے کیے جا سکتے ہیں۔ یہاں میں ایک واقعے کا ذکر کرتی چلوں۔ ایک اسکول میں استاد نے تختہ سیاہ پر ایک متوازی لکیر کھینچی اور پوچھا کہ اس لکیر کو دوسری لکیر سے کس طرح سے چھوٹا کیا جا سکتا ہے۔ بچوں نے اپنی اپنی رائے کا اظہار دیا۔ طلبہ میں سے کہیں ایک نے کہا کہ اس لکیر کو ایک جانب سے مٹا دیا جائے تو یہ لکیر چھوٹی کی جا سکتی ہے۔ کسی نے کہا اس لکیر کو درمیان سے مٹا دیا جائے تو یہ دونوں میں تقسیم ہو کر خود بخود چھوٹی ہو جائے گی۔ استاد نے طلبہ سے کہا لکیر کو کہیں سے بھی مٹائے بغیر کس طرح سے چھوٹا کیا جا سکتا ہے؟ تمام طلبہ میں سے ایک ہونہار طالب علم اپنی کرسی سے کھڑا ہوا اور استاد سے چاک دینے کی درخواست کی۔ استاد نے چاک اس کے ہاتھ میں تھما دیا اور خود تختہ سیاہ سے ایک جانب ہو کر کھڑا ہو گیا۔ وہ طالب علم چاک ہاتھ میں لیے تختہ سیاہ تک پہنچا۔ اس نے پہلے سے کھینچی گئی لکیر کے بالکل متوازی اس لکیر سے کئی بڑے سائز کی ایک لکیر کھینچ دی اور کہنے لگا سر اگر پہلے سے کھینچی گئی لکیر سے بڑی لکیر کھینچ دی جائے تو پہلی لکیر خود ہی چھوٹی ہو جائے گی۔ اس واقعے نے مجھے یہ سوچنے پر مجبور کیا اپنی حیثیت بنانے یا اپنی عزت میں اضافے کی خاطر ضروری نہیں کہ دوسروں کی عزت میں کمی کرنے کی کوشش کی جائے، بلکہ ان سے زیادہ محنت کر کے یا دوسرے شخص سے زیادہ اخلاقیات کا مظاہرہ کر کے خود ہی عزت اور توقیر میں اضافہ ممکن ہے۔ الغرض معاشرے میں موجود اگر شخص دوسروں پر تنقید اور تحقیق کے بجائے خود اپنے آپ کو سنوارنے لگے تو تمام معاشرہ سنور جائے گا۔
آپ سب کی ہمدرد ام احمد۔ ویڈیو پسند آئے تو ام احمد چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ کر دیں۔ پلیز ویڈیو کو سکپ کر کے نہ دیکھا کریں، آپ لوگوں کی خاطر ویڈیو کو بہت محنت سے بنایا جاتا ہے، بہت ٹائم درکار ہوتا ہے ایک ویڈیو کے بنانے پہ۔ اگر ہیلتھ کے بارے میں آپ کو انفارمیشن چاہیے تو میرے دوسرے چینل الیزا ارم ہیلتھ کیئر کو بھی سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ۔